میرپور خاص میں پولیس نے چار منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے کروڑوں روپے مالیت کی 400 افیون برامد کر لی ہے۔ ایس ایس پی میرپور خاص محمد ریاض سومرو نے نیوز کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ بڑی مقدار میں 400 افیون کی کھیپ علاقہ غیر سے میرپور خاص آ رہی ہے، جس پر پولیس نے شہر کے تمام داخلی راستوں کی ناکہ بندی کر دی۔ اس دوران لال چند میں چھاپہ مار کر ایک من چرس 5 کلو افیون برامد کر کے 4 ملزموں کو گرفتار بھی کر لیا گیا، ان میں سے 2 کراچی اور 2 میرپور خاص کے رہائشی ہیں۔